अस्सलाम वालेकुम। हर साल की तरह रमज़ानुल मुबारक की आमद है और जैसे हर साल पाकिस्तानी इस महीने के अंदर ज़कात, सदक़ात और अपने खैरात के पैसे बहुत ज़्यादा जो हैं वो ख़र्च करते हैं, अल्लाह ताला की राह में, राह खुदाबंदी में शेयर करते हैं। पाकिस्तान का एक इदारा है, पाकिस्तान सेंटर फॉर फिलंथ्रॉपी। उस इदारे के मुताबिक पाकिस्तान में सालाना 240 बिलियन रुपए सदक़ात, खैरात और ज़कात की मद में अवाम पाकिस्तान की तरफ से दिए जाते हैं। इस अमाउंट में वो वाली अमाउंट शामिल नहीं है जो अमाउंट नॉर्मली आप इस्तेमाल करते हैं घरों में खैरात के लिए, या आम दिनों के अंदर जो हम खैरात में इस्तेमाल करते हैं, या वो अमाउंट जो हम महाफिल पर अरेंज करते हैं, या कोई महफ़िल नात हो गए, कुरान ख़ानी हो गई, या जो ख़त्म शरीफ दिलवाए जाते हैं, इसमें वो अमाउंट शामिल नहीं है। इस अमाउंट के अलावा जो अमाउंट है वो तकरीबन 240 बिलियन ये अमाउंट बनती है। लेकिन 240 बिलियन पाकिस्तानी रुपए के बावजूद हमें कोई फ़र्क नहीं नज़र आता कि ज़कात लेने में अगले साल जो है वो लोगों की तादाद कम हो गई हो। उसकी वजह सबसे बड़ी ये है कि हम किसी से उसकी ज़कात का पैसा लेते हैं और ज़कात का पैसा लेने के बाद एज़ इट इज़ हम उसको जो है वो गरीबों की फलाह में लगा देते हैं। मतलब गरीबों के लिए हम राशन का अरेंज कर देते हैं, गरीबों के लिए जो उसको वल्नरेबल सोसाइटीज़ होती हैं उनकी हम फलाह व बहबूद के लिए इस्तेमाल कर देते हैं। लेकिन कभी हमने ये कोशिश नहीं की कि हम उसको कोई यूटिलाइजेशन अच्छे तरीके से कर सकें। पहली तो बात यह है कि पाकिस्तानियों का जो ट्रस्ट है वो पाकिस्तानी इदारों पर तो नहीं है कि वो पाकिस्तानी इदारों को ये अमाउंट दे सकें कि आप हमारे पैसों को यूटिलाइज़ करें। सेकंड ये है कि यूटिलाइज़ करने के लिए हमारे पास कोई एक ऐसी पर्सनैलिटी नहीं है जो मजहबी हो, सियासी हो या माशरती हो, जिसके ऊपर सारे पाकिस्तानियों का यकीन हो। मतलब आप सैलानी वेलफेयर की बात कर सकते हैं, वो एक मखसूस मकतब उसको अमाउंट दे रहा है। अगर आप खिदमत खल्क की बात कर रहे हैं तो उसको एक मखसूस एरिया लोग जो हैं वो अमाउंट दे रहे हैं। ईदी साहब को मखसूस लोग दे रहे हैं, मगर सब लोग ये अपने सदक़ात खैरात दे रहे हैं और बहुत ज़्यादा तादाद में दे रहे हैं। लेकिन ये कि उसका फ़र्क इसलिए नहीं पड़ रहा क्योंकि हम उस अमाउंट को यूज़ नहीं कर रहे। वो पैसे हमारे पास आते हैं और जैसे ही वो पैसे हमारे पास आते हैं उन पैसों को वैसे ही हम आगे खाने पीने में लगा देते हैं। कभी हमने ये नहीं सोचा कि हम उस पैसे की यूटिलाइजेशन इस तरीके से कर सकें कि उससे पैसा जनरेट हो सके। इसमें किसी भी तरीके से आपको बैंकिंग के हवाले से मैं बात नहीं करना चाह रहा हूँ। इसमें ये है कि हम हमारे यहाँ ऐसा होता है कि लोग ज़कात दे रहे हैं, सदक़ात दे रहे हैं, अच्छी बात है, लेकिन ये है कि आपकी ज़कात से किसी को फ़र्क पड़ना चाहिए। ऐसा हो कि अगले साल उसको ज़कात लेने की ज़रूरत ना पड़े। हमारे क्या होता है कि अगर हमारे इलाके में किसी बंदे ने 2 लाख या 2.5 लाख रुपए जिसकी ज़कात बनती है वो ज़कात देगा तो उसके लिए उसके घर के बाहर जो है ना वो लाइन लग जाएगी, ज़कात के लिए लाइन लग जाएगी। और वो फिर शख्स जो है वो यूँ करता है कि हर किसी को 10-10 हज़ार रुपये, 5-5 हज़ार रुपये डिवाइड करके जो है वो अमाउंट दे देता है। वो टाइम बीइंग जो है ना वो उसमें वो हो जाता है कि ज़रूरत किसी की उस वक़्त की जो है वो पूरी हो गई, लेकिन ये कोई हल नहीं है। आप उन अमाउंट से किसी एक शख्स को कारोबार शुरू करवा कर दे सकते हैं जो कि ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि वो शख्स को अगले साल फिर ज़कात की ज़रूरत ना पड़े। ज़कात सिर्फ आप साल में एक दफ़ा दे रहे हैं, सदक़ात आप महीने में शायद एक दफ़ा दे रहे हो, लेकिन ये है कि अगर आप उसको अपने पैरों पर खड़ा कर देंगे तो ये ज़्यादा ज़रूरी है बनिस्बत इसके कि आप उसको अपने घर के बाहर खड़ा रखें। पाकिस्तान में 240 बिलियन एक ह्यूज अमाउंट है, एक बहुत बड़ी अमाउंट है। इसमें से हाफ अमाउंट भी अगर किसी शख्स के ऊपर यकीन करते हुए या किसी कोई ऐसा इदारा कायम किया जाए अवाम की तरफ से, ऑर्गेनाइजेशंस ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, जो अवाम पाकिस्तान के ऐसे लोग हैं जो मोतबर हैं लोगों के लिए, वो अपना एक ग्रुप बनाएं और उस ग्रुप के बाद जो है, क्योंकि वो ट्रस्टेड लोग होंगे, मुख्तलिफ सेक्ट से हों, मुख्तलिफ एथनिक से हों, मुख्तलिफ लैंग्वेजेस से हों, वो मिलकर एक ऐसा ट्रस्ट बनाएं, एक ऐसा इदारा बनाएं
جس ادارے کا مقصد یہ ہو کہ وہ اس اماؤنٹ کو بہترین طریقے سے یوٹیلائز کر سکیں، کوئی انڈسٹری بنا سکیں، کوئی کارخانہ بنا سکیں. انڈسٹری میں بہت ہیوج لیول پر نہیں کہہ رہا ہوں، لیکن یہ کہ ایسی کوئی کام کرنے والی انڈسٹری جہاں پہ اگر آپ 240 بلین کی جگہ اگر 120 بلین بھی لگا رہے ہیں تو اس میں تقریباً زیادہ نہیں تو ایسے لوگ جو کام کر سکتے ہیں، جن کو کام مل سکتا ہے، پاکستان کی انکم میں اضافہ ہو سکتا ہے، وہ لوگ اس کا پارٹ ہوں گے اور وہ اگلے سال زکوٰۃ لینے والوں میں نہیں ہوں گے، اگلے سال انشاءاللہ وہ زکوٰۃ دینے والوں میں ہوں گے. میرے اس وقت جس علاقے میں قیام ہے میرا، اس علاقے میں بڑی اچھی روایت ہے جو میں روزانہ دیکھتا ہوں. اس میں یہ ہے کہ ہمارا ایک روڈ ہے DHA فیز 5 میں. اس روڈ کی اسپیشلٹی یہ ہے کہ صبح اور شام میں وہاں پر فٹ پاتھ کے اوپر بہت لمبی لائن لگ جاتی ہے. اور باقی میں کھانے پینے کے حوالے سے وہ بالکل نہیں کر رہا ہوں کہ یہ غلط ہے، نہیں، ایسا میں بالکل نہیں کر رہا. یہ میں اپنی اوپینین آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. اس میں یہ کہ وہ روزانہ صبح آتے ہیں، شام کو بھی آتے ہیں لوگ. کوئی گاڑی والا آتا ہے یہاں پہ، کیونکہ رچ ایریا ہے جہاں پہ میں جہاں کی بات بتا رہا ہوں آپ کو، کیونکہ یہ میں پرسنل آبزرویشن ہے میری، اس لیے کسی اور ایریا کا نام نہیں لے رہا میں. اور بھی بہت سارے ایسے ایریاز ہوں گے، کراچی کے اندر بھی ہیں، لاہور میں بھی ہوں گے، اسلام آباد میں ہوں گے، لیکن میری آبزرویشن جو ہے وہ اس وقت DHA کراچی کے حوالے سے تو میں وہی کی آپ سے شیئر کر رہا ہوں. تو اس میں انہوں نے وہ آتے ہیں، جو ایک اچھی اماؤنٹ والا شخص ہے، اس نے اپنا صدقہ زکوٰۃ دینی ہے، جو بھی کرنا ہے وہ آتا ہے، دکاندار کو پیسے دیتا ہے اور پیسے دینے کے بعد کہتا ہے کہ یار یہ جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں ان کو کھانا کھلا دینا. اور یہ ڈیلی بیسس پر سینکڑوں لوگ یہاں پہ کھانا کھاتے ہیں. سیلانی کا یہاں پہ سینٹر، سینکڑوں لوگ کھانا کھاتے ہیں، لیکن اس سے فرق نہیں پڑ رہا. وہ روزانہ شام کو پھر آ جاتے ہیں. ہم ان کو ان کے پیروں پر نہیں کھڑا کر رہے ہیں، ہم ان کو اپنے گھر کے در پر کھڑا کر رہے ہیں کہ آپ مسلسل ہمارے پاس آئیں. ہم ان کو ترغیب نہیں دے رہے ہیں کہ وہ کام کریں. اگر کام کر بھی رہے ہیں تو جیسے ایک مل کے آنر کے حوالے سے جو لاسٹ ٹائم میری ان سے ملاقات ہوئی، یا ہم اس طرح آپ بھی دیکھتے ہوں گے، اس میں یہ ہے کہ آپ اپنے امپلائیز کو تنخواہ اچھی نہیں دے رہے ہیں. آپ ایک مل کے اندر، ملتان ٹیکسٹائل مل میں میرا جب جانا ہوا تھا تو وہاں پہ مجھے پتہ لگا کہ 7,000 9,000 12,000 یہ لیبر کی جو ہے نا وہاں پہ سیلریز دی جا رہی تھیں، جس میں سے وہ تقریباً 4 سے 5,000 روپے کا کھانا کھا لیتے تھے، باقی 6-7,000 روپے ان کے پاس بچتا تھا. تو یار آپ اگر سالانہ جو ہے کروڑوں کی آپ کی جو ہے زکوٰۃ نکل رہی ہے، خدا را آپ اپنے امپلائی کو وہ پہلے ہی سیلریز میں دے دیں، ٹھیک ہے، تاکہ یہ ہے کہ پروفٹ جو ان کو بھی ان کی جو ہے نارمل روٹین لائف جو ہے، ان کا لائف سٹینڈرڈ جو ہے وہ تھوڑا سا بہتر ہو سکے. اور بنسبت اس کے کہ آپ پیسے کو جمع کریں، جمع کرنے کے بعد آپ اس میں سے زکوٰۃ نکال لیں کہ بھئی ہم نے بڑا اچھا کام کر دیا. زکوٰۃ نکال رہے ہیں، اچھا کام ہے، لیکن پیسے کو مرتکز کر رہے ہیں ہم. تو اسی طریقے سے ایسا کوئی ادارہ ہمارے پاس موجود نہیں. اب ان لوگوں کو ہم زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ ولنریبلٹی کی طرف لے کر جا رہے ہیں کہ آپ ڈیلی شام کو، ڈیلی صبح ہمارے پاس آئیں، کھانا کھائیں، لیکن یہ ہے کہ اس کا ایفیکٹ نہیں ہے، اس کا کوئی اچھا امپیکٹ نہیں پڑ رہا. اور امپیکٹ اچھا نہ ہونے کی وجہ سے غربت میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، کیونکہ اکنامیکل اپرچونیٹیز جو ہیں وہ ہماری لو سے لو ہوتی جا رہی ہیں، لوگوں کو کام ملنے کے مسائل ہو رہے ہیں. تو اگر آپ بنسبت اس کے کہ 10 لوگوں کو کھانا کھلاتے ہیں، آپ کھلائیں، لیکن کوشش کریں کہ ان 10 میں سے ایک کو بزنس کروا دیں، چاہے وہ پھل فروٹ کی ریڑھی ہو، چاہے وہ کسی بھی قسم کا کام ہو. بلکہ جب آپ یہ کریں گے تو اس میں ہوگا کہ ڈیلی کا یا سال میں الحمدللہ ہم کتنے ہی ایسے لوگوں کو جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کر چکے ہوں گے کہ وہ زکوٰۃ کی لائن سے نکل کر نارمل روٹین لائف میں آ گئے ہوں گے. تو خدا را بینگ اے سوشالوجسٹ مجھے یہ ایسا فیل ہوا کہ ہماری سوسائٹی کے اندر یہ تھوڑا سا گیپ آ رہا ہے. تو مجھے لگا کہ میں آپ سے شیئر کروں تاکہ آپ میں سے اگر کسی کی اچھی وہ زکوٰۃ صدقات بنتے ہیں تو کائنڈلی کسی کو بزنس سٹارٹ کروا کے دیں، چاہے وہ چھوٹے سے چھوٹا ہی کیوں بزنس نہ ہو، لیکن یہ ہے کہ اس سے جو ہے وہ اسپیڈ اپ ہوگا ہمارا اکنامی. تو تھینک یو، جزاک اللہ.